الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الصالحين، اللهم اجعلنا من المتقين، اللهم اجعلنا من المحسنين، اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك حقا ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ولا يخافون لومة لائم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اے اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما. اے اللہ، یہ جو قرآن مجید سنا اور سنایا گیا ہے، اے اللہ، اس میں لازماً غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں. اے اللہ، تو ساری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما، اور یا اللہ اس عمل کو قبول فرما. یا اللہ، یہ تیرے شائع نشان نہیں ہے، لیکن یا اللہ تو اس کو قبول فرما. یا اللہ، ہم کمزور ہیں، ہم عمل کو 100% ادا نہیں کر سکتے. اے اللہ، تو اس ٹوٹے پوٹے عمل کو قبول فرما. اور جن ساتھیوں نے قرآن مجید یہاں پر سنا ہے، اے اللہ، ان ساری ساتھیوں کو یہاں آنا اور تراوی پڑھنا اور قرآن سننا، اے اللہ، اس کو قبول فرما. اور یا اللہ، اسی عمل کو ہماری مغفرت کا ذریعہ بنا، اور آخرت میں جنت میں داخل ہونا کا ذریعہ بنا. اے اللہ، تو قرآن مجید کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، قرآن والوں کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. اور یا اللہ، جیسے تو نے اس امت کے پہلے طبقے کو یہ محبت نصیب کی تھی، قرآن کی تلاوت، قرآن کی سمجھ، قرآن پر عمل، یا اللہ یہ ساری چیزیں ہمیں بھی نصیب فرما. یا اللہ، ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرما، دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ، نفس اور شیطان کی شرارتوں سے ہماری حفاظت فرما. اللہ، نفس اور شیطان کی شرارتوں سے ہماری حفاظت فرما. اللہ، نفس اور شیطان کی شرارتوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ، ہمیں موت تک اسلام پر چلنے کی توفیق نصیب فرما، ایمان کی حالت میں ہمیں موت نصیب فرما. اے اللہ، ہمیں اپنے دین کی نصرت کے لیے قبول فرما. یا اللہ، تیرا مطالبہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ، اے ایمان والو، دین کی، اللہ کے دین کی مددگار بنو. یا اللہ، ہمیں اپنے دین کی نصرت کے لیے قبول فرما. یا اللہ، دین کی نصرت کی جتنی شکلیں ہیں، ان سب کے لیے ہمیں قبول فرما، چاہے وہ تبلیغ کی لائن ہے، علم کی لائن ہے، مدارس کی لائن ہے، جہاد کی لائن ہے، جتنی لائن سے اللہ دین کی خدمت ہو رہی ہے، اے اللہ، تو سب کی خدمتوں کو قبول فرما، اور ہمیں قبول فرما، ہمارے نسلوں کو قبول فرما، پوری امت کے حال پہ رحم فرما. اے اللہ، اپنے قہر اور غضب کے دروازوں کو بند فرما، اپنی رحمتوں اور برکتوں کے دروازوں کو کھول دے. یا اللہ، اس وقت تمام دنیا میں مسلمان مشکل حالات میں ہیں، اے اللہ، تو مسلمانوں کی مدد فرما، مسلمانوں کو کامل دین نصیب فرما. اللہ، ایسے مسلمان جو دین سے دور ہیں، اے اللہ، تجھ سے دور ہیں، تیرے رسول کی طریقوں سے اور سنتوں سے دور ہیں، اللہ، گناہوں میں مبتلا ہے، اے اللہ، ہے مسلمان، اللہ ان کو توبہ کی توفیق نصیب فرما، ان کو سچا پکا مسلمان بنا. اللہ، بے نمازیوں کو نمازی بنا. اے اللہ، اے اللہ، جو دین پر نہیں چل رہے، ان کو دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ، دین کی اہمیت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. اے اللہ، دین پر نہ چلنے کا ایک وجہ ہمارے دلوں میں دین کی اہمیت نہیں ہے. اے اللہ، ہمارے دلوں میں دین کی محبت اور اہمیت پیدا فرما، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ علیہ السلام کی اطاعت کا جذبہ ہمیں نصیب فرما. اے اللہ، ساری مسلمانوں کی مدد فرما، ساری مسلمانوں کی مدد اور نصرت فرما. اللہ، ساری مسلمانوں کی مدد اور نصرت فرما، مسلمان ملکوں کی مدد اور نصرت فرما. اے اللہ، جتنا غیر اور جتنے کافر اور جتنے یہود اور نصارہ اکٹھے ہوئے ہیں، اے اللہ، اسلام کو اور مسلمانوں کو ختم کرنے کے چکر میں ہیں، اور جتنے منافقین ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اللہ، تو ان سب کو ہدایت نصیب فرما. اللہ، ان سب کو ہدایت نصیب فرما. اللہ، اگر ان کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے، ان کو چن چن کر ختم فرما. اللہ، ان کو نیست و نابود فرما. اللہ، ان کی ساری اسکیمیں ناکام فرما. اللہ، ان کی ساری ترتیبوں کو انہی پر لوٹا دے.
ان کی آپس میں پھوٹ ڈال دے، دشمنیاں ڈال دے. اللہ مسلمانوں کی حفاظت فرما دے، مسلمان عورتوں کی عزتوں کی حفاظت فرما دے، بچوں کی حفاظت فرما دے. اے اللہ مدارس کی، مراکز کی، خانقاہوں کی حفاظت فرما دے، مساجد کی حفاظت فرما دے. اے اللہ تمام مسلمانوں کو جیسے تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ایک جسم کی طرح ہے، اے اللہ اس مسلمانوں کو ایک جسم کی طرح بنا دے. یا اللہ آپس کی نفرتیں ختم فرما، آپس کی پھوٹ ختم فرما، آپس کی دشمنیاں ختم فرما، آپس کے دل ایک دوسرے کے لیے صاف ستھرے فرما. اے اللہ، اے اللہ آپس میں محبتیں پیدا فرما، آپس میں ایک دوسرے کی مددگار بنا، ایک دوسرے کی دشمن نہ بنا. اے اللہ، اے اللہ ہم سے کفار نے بڑا فائدہ اٹھایا کہ مسلمان آپس میں ٹوٹے ہوئے ہیں. اے اللہ کفار کی ان ساری سوچ اور ان ساری عزم کو خاک میں ملا دے، مسلمانوں کو آپس میں ملا دے، آپس میں الفت محبت پیدا فرما دے. اے اللہ آپس میں جوڑ پیدا فرما دے. ساری جتنی بھی خاندانی، جتنی بھی گھروں میں، علاقوں میں، قبیلوں میں، ملکوں میں اے اللہ توڑ پڑے ہوئے سب کو ختم فرما دے، سب کو ایک بنا دے. جیسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابہ ایک آواز پر کھڑے ہوتے تھے، ایک ہی آواز پر چلتے تھے، ایک ہی آواز پر بیٹھتے تھے. اے اللہ وہ سارے صفات ہمیں نصیب فرما دے، ہماری مدد اور نصرت فرما دے، مدد اور نصرت فرما دے. دین کو زندہ فرما دے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ فرما دے. اے اللہ، اے اللہ جتنے بیمار ہیں، اسپتالوں میں ہیں، گھروں میں ہیں، مرد، عورتیں، بچے، بوڑھے، جوان، جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، جو توقع رکھتے، اللہ ساری بیماروں کو شفا عطا فرما دے، اللہ ساری بیماروں کو شفا عطا فرما دے. اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے ہیں سب کی مغفرت فرما، درجات بلند فرما. اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا، یا اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا. اے اللہ ہمارے حکمرانوں کو ہدایت نصیب فرما، ہم پر نیک حکمران یا اللہ مسلط فرما، بری حکمرانوں سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، ہماری گناہوں کی سزا ہے. یا اللہ جن گناہوں پر یہ آلات ہمارے اوپر آئے ہوئے ہیں، اللہ ان گناہوں کو معاف فرما کر یہ حالات دور فرما، ہمارے ملک کو خوشحال بنا. یا اللہ جو اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، یا اللہ اس کو لوٹنا چاہتے ہیں، یا اللہ اس کو ختم کرنے کی، تقسیم کرنے کی یا اللہ اسکیمیں چلا رہے، اللہ ان کی ساری ترتیبوں کو ناکام فرما. یا اللہ ہماری ملک کی، تمام مسلمان ملک کی حفاظت فرما. بیت المقدس میں جو کچھ ہو رہا ہے، اے اللہ تو ان کی مدد اور نصرت فرما، وہاں کے مسلمانوں کی مدد فرما. اے اللہ مسلمانوں کی مدد فرما. اے اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمیں حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرما، بار بار نصیب فرما، تمام مسلمانوں کو نصیب فرما. اے اللہ جو مقروض ہیں مسلمانوں کی قرضے ختم فرما، جو تنگ دست ہیں اللہ ان کی تنگیاں دور فرما. اے اللہ اس وقت جو حالات بنے ہوئے ہیں، ہر آدمی غربت میں مبتلا ہے، اے اللہ ایک آنکھے کی تروڑی کے لیے اپنی عزتوں کو نیلام کر رہے ہیں. اللہ تو ان ساری غربتوں کو ختم فرما، اے اللہ ان ساری بے عزتیوں کو ختم فرما. اے اللہ ہمارے عزتوں کے ساتھ جو کھیل رہے ان کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ ہمارے حالات کو درست فرما. اے اللہ ہمارے اوپر اپنی رحمتوں اور برکتوں کے دروازے کھول دے، اپنے قہر اور غضب کے دروازوں کو بند کر دے. اللہ اپنے کرم، اللہ اپنے، اللہ اپنے کرم. اللہ تیرے سوا کوئی نہیں ہے، اللہ تیرے سوا، اللہ تیرے سوا. اللہ اے مسلمانوں کی ڈوبتی کشتی کو بچانے والے، اللہ مسلمانوں کی ڈوبتی کشتی کو بچا دے، ہمارے حالات کو درست فرما دے، ہمارے دعاؤں کو قبول فرما دے. اے اللہ ہماری، ہمیں دنیا اور آخرت کی بلائیاں، خیر، برکتیں، رحمتیں، عزتیں، کامیابیاں، عافیتیں نصیب فرما دے. دنیا اور آخرت کے دکھ، درد، مصیبت، بلائے، آفات، پریشانیاں، ذلت، رسوائیوں سے اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما دے. اے اللہ اپنے پاک کلام کی برکت سے ہمارے دعاؤں کو قبول فرما دے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ.